ساتھ مل کے بابا سے ملے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسین منی وانا من الحسین. درود بلند آواز سے پڑھے سارے. تھال کے استقبال کے لیے بالخصوص شہزادی کون ان کے استقبال کے لیے سینے کی گوشت سر کیجیے بلند آواز سے سلواس سارے نظر خوش نودی صاحب جمع کے لیے دعاؤں کی قبولیت کے لیے آنیہ نے جشن کی محنت کی قبولیت کے لیے جشن کی مقبولیت کے لیے مرحومین کے بلندی درجات کے لیے بالخصوص سرکار علامہ ناصر عباس صاحب دیگر الماؤز آکرین شہد مرحومین سب کے بلندی درجات کے لیے سلوات بلند آصف رسال آل محمد کا وہ عظیم اور کریم اللہ جس کے نور کے آدھے حصے کو محمد اور آدھے کو علی کہتے ہیں. آل محمد کا کریم خالق اور تمام حضرات کو جشن حاضری کا حاضر عظیم عطا فرمائے. آج کی رات کا صدقہ خالق کائنات جناب اکبر کا صدقہ جو جائز اور شرعی حاجات مولا قبول و منظور فرمائے. بانیان کے رزق کی باخت میں اضافہ فرمائے. میرے محسن میرے بڑے بھائی میر تقی شاہ صاحب تشریف فرمائے. مولا توفیقات میں عزت میں باخت میں رزق میں اضافہ فرمائے. خالق کائنات ہمارے وہ گناہ معاف فرمائے جن گناہوں کی وجہ سے ہم حجت دورہ کی زیارت سے محروم. خالق کائنات مالک کائنات کا جلد ظہور فرمائے. سلوات جتنی جتنی غرض علی بادشاہ سے ہے اتنی بلند دعاؤں کی قبولیت کے لیے سارے حضرات مل کے پڑھیں. یہ جوان جتنے میٹر قریب آ جائے تو خطیب کو کہنا نہیں چاہیے نا یہاں پہ. تو اچھا میں بھی جیسے پڑھ رہا ہوں پریشان ہو گئے کہ مولوی اخیر میں کھڑا کر دیا. پریشانی والی بات کوئی نہیں ہے, جشن ہے اور خوشی آل محمد کی ہے. میں آپ کی تعداد دیکھ کے پریشان نہیں ہوا, آپ مجھے اکیلے کو دیکھ کے پریشان ہو گئے. میں اور ویسے بھی تعداد کا میں قائل بھی نہیں ہوں, اس لیے کہ مانتا اس حسین کو ہوں جو تعداد کا نہیں معیار کا قائل ہے. بادشاہ حسین جسے دلیل چاہیے جو بات سمجھ کے چپ بیٹھا ہوا ہے جان کے بیٹھا اس کا مجھے نہیں پتا. کربلا کی طرف رک کر کے دیکھ لو حقیقت سامنے کھڑی ہے. ایک طرف 9 لاکھ تھے ایک طرف 72 تھے. جو 9 لاکھ تھی وہ تعداد تھی, جو 72 تھے وہ معیار تھا. اب یا 9 لاکھ کی تعداد پہ رہ جاؤ یا 72 والے معیار پہ آ کے بول لو, یہ آپ کی اپنی مرضی ہے. اور ویسے بھی جشن میں بیٹھو مجلس میں بیٹھو ذکر آل محمد میں بیٹھو بولنا تم پہ واجب ہے. اس کی وجہ صرف اتنی ہے کہ تمہارا میرا علی بادشاہ نہج البلاغہ میں فرماتا ہے بولو تاکہ پہچانے جاؤ. اپنی پہچان بنانے کے لیے حسین کے ذکر میں بولنا ضروری ہوتا ہے. اور آپ چپ کر کے بیٹھ گئے ہیں ابھی سے تھک گئے ہیں. یہ تو مہینے ابھی 2 مہینے چلے ہیں. خوشیوں کے خوش نصیب ہے شیعہ قوم جس کے حصے میں یہ خوشیاں اور یہ غم آئے ہیں. کیونکہ غم اور خوشی کا تعلق تعلق سے ہوتا ہے. غم بھی وہی بناتا ہے جو کچھ لگتا ہو, خوشی میں بھی وہی شریک ہوتا ہے جو کچھ لگتا ہو. جو لگتا ہی نہیں اسے کیا پتا غم کیا ہوتا ہے, اسے کیا پتا خوشی کیا ہوتی ہے. باہر جا کے دیکھے لوگوں کی رالیں ٹپکتی ہیں. کاش ہمارا بھی کوئی پیر ہوتا ہم بھی اس کی ولادت کا جشن مناتے. 2 مہینے شیعوں کے پاس پتر کے جانے 2 مہینے شیعوں کے ایسے آتے ہیں اس میں صرف غم ہوتا ہے اور وہ بلا فصل آتے ہیں. کوئی فاصل بیچ میں فاصلہ نہیں ہے, کوئی دوری نہیں ہے. محرم گزرتا ہے سفر گزرتا ہے پتہ بھی نہیں چلتا کہ آپ 2 مہینے تک 60 دن ایسے غم میں رہتے ہیں کہ ہر دیکھنے والا آپ کو یہی سمجھتا ہے. بچے دیکھتے ہیں لوگوں کے کالے کپڑے شیعوں نے پہنے, بارگاہ سے نکلے باہر نکلے ایک دوسرے کو گلے ملتے ہیں, ایک دوسرے کو حسین کے غم کی تعزیت کرتے ہیں, روتے ہوئے ماتم کرتے چھریاں مارتے جاتے ہیں. لوگوں کے بچے پوچھتے ہی نہیں کیا ہوا, ان کے پاس جواب کوئی نہیں ہوتا. وہ کہہ دیتے ہیں بی بی کی بد دعا ہے. یہ اسی لیے روتے ہیں. 2 مہینے ایک ہی مزاج میں دیکھ کے بچے سمجھتے ہیں کہ شاید یہ بی بی کی بد دعا ہے. لیکن وہ علی ہی نہیں جو معجزہ نہ دکھائے. نہیں آپ نے توجہ نہیں فرمائی نا میری بات پہ.
میں اگر دو سوزی لے کے یہ بات کروں گا تو پھر آپ کو زیادہ اثر کرے گی. خطیب کی بات میں نے اپنی بات ربائی میں نہیں، میں نے اپنی بات دلیل سے منوانی ہے، اس لیے کہ جو منصب میرا ہے میں اس پہ کھڑا ہو کے اپنی گفتگو کر رہا ہوں. بچے سمجھتے ہیں کہ انہیں شاید واقعی بی بی کی بد دعا ہے، لیکن علی بادشاہ نے معجزہ ہی ایسا کیا ہے کہ سال کے دو تین مہینے گزرتے ہیں، پھر دو مہینے مسلسل بلا فصل ایسے خوشیوں کے آتے ہیں، لوگ دیکھتے وہی بارگاہ اسی میں چراغا جہاں پہ غم تھا، وہی کالے لباس اتار کے رنگین لباس پہننے والے، وہی ماتم کرنے والے، وہی گریا کرنے والے، وہی ایک دوسرے کو گلے مل کے پرسار تعزیت دینے والے، ایک دوسرے کے گلے مل کے رجب شبان. دو مہینے مسلسل جو آتا ہے بارگاہ میں اسے مبارک دے کے کہتے ہیں آج اس قرآن کے آنے کی مبارک ہو، آج اس قرآن کے آنے کی مبارک ہو، آج اس قرآن کے آنے کی مبارک ہو. میرا دل کرتا ہے اس مولوی کو بلا کے پوچھوں جو محرم سفر کے کام دے کے کہتے ہیں انہیں بی بی کی بد دعا ہے، آ ہماری خوشیاں دیکھ کے بتا ہمیں کس بی بی کی دعا ہے. توجہ ہے یا نہیں آپ حضرات کی جس بندے کو بول رہا تھا؟ اور ویسے پیچھے جو تھاکے ہو صحیح، جی تھکے بیٹھے تو ہوں ہی مقام دے دینے، نہیں تو دو چار جملے آخر. حسرت ہوتی ہے دو مہینے جشن دیکھ کر لوگوں کی حسرت رادے کا پکتی ہے، کاش ہمارا بھی کوئی پیر ہوتا ہم بھی اس کی ولادت کا جشن مناتے. یہ چنگے نے خوشیاں بھی کر دیں غم بھی کر دیں. غم شام تو رکھ لی ہیں، وہ دو چار تاریخیں رکھی ہوئی ہیں انہوں نے، وہ بھی کوئی غم کی تاریخ رکھ لیتے ہیں، لیکن کیا کرے بے باس ہے خوشی کی تاریخ رکھ نہیں سکتے. اب شیعوں کو دیکھ کے تو حسد ہی ہو سکتا ہے نا، کاش ہمارا بھی کوئی پیر ہوتا. میں کہتا ہوں حسد نہ کیا کر، یہ چراغا یہ خوشیاں یہ مٹھائیاں یہ چراغا یہ جھڑیاں یہ لباس دیکھ کر خوشی پہ تو حسد نہ کر کہ کاش ہمارا بھی کوئی پیر ہوتا. چار پانچ پیروں کے نام میں جانتا ہوں، نام میں بتاتا ہوں، جشن ولادت کو تو رکھ لے. شیعہ ہو کے وعدہ کرتے ہیں لباس بھی ہماری طرف سے، مٹھائیاں بھی ہماری طرف سے، چراغا بھی ہماری طرف سے، لیکن شیعہ مذہب سے حسد کرنے کے لیے تجھے یہ سوچنا نہیں پڑے گا کہ کاش ہمارا بھی کوئی پیر ہوتا. شیعہ مذہب سے حسد ہی نہ کیا کر، اس لیے کہ شیعہ مذہب کا قانون ہے ولادت اس کی منائی جاتی ہے جس کی ولدیت کا پتہ ہو. جو ہے یہ نہیں آپ حضرات بندے پریشان ہو کے سوچتے، اس لیے جتنے بیٹھے ہوئے جب جشن مناتے ہو پھر پورا جشن اخیر تک منا کے جایا کیک اخیر پہ لگتا ہے وہ میرے بعد لوڑا ہے ہوں پاوے جن دیر بھی ہو میں برداشت کرو، جہاں میرے کرے گا سنے گا لبے گا، نہیں تو کٹنا تو میں ہی ہوں. توجہ ہے کہ نہیں؟ نہیں آل محمد وہ ہم سے یہ بھی فتوا ہے بھائی یہ جی یہ تو انگریزوں کا کام ہے یہودیوں کا کام تو مجھے ساتھ رکھے ہوئے. میں نے کہا کیا ہوا؟ میں کہا آپ سالگرہ کرتے تو کیک بھی کاٹ دیتے، انگریز کاٹتے. اور میں نے کہا بے وقوف ہم کیک نہیں کاٹتے، دشمن علی کا کلیجہ کاٹتے ہیں. تو دشمن علی کا پیر شاہ جی کلیجہ کاٹنے کے لیے جتنے بیٹھے ہو وہ دشمن علی کا کلیجہ کاٹ کے جائیں گے، پتہ چل جائے گا دنیا کو. بہرحال جو بھی ہے جتنے بھی بیٹھے ہو کافی ہو جاگ گئے ہو، جشن آج کا جو پڑھنا ہے جتنا پڑھنا ہے، میں ممبر پہ جناب علی اکبر کا نزول پڑھنا ہے اور اس کے لیے اگر ذہنی طور پہ تیار ہو تو پھر پڑھوں گا. اتنے بڑے شہزادے کا اگر غم سن کے کوئی بندہ نہ روئے تو بی بی ناراض ہوتی ہے، اگر اتنے بڑے شہزادے کی آمن کی کو خوشی نہ کرے تو حسین ناراض ہو جاتا ہے. اور ہر چہرے پہ جشن لکھا ہونا چاہیے نا. کچھ بندے ایسے بھی ہیں جو کول خانی والا مزاج بنا کے بیٹھے، ادھا جشن نام گیا بلکہ موک گیا ہجے کول خانی کے مزاج جشن رکھا ہوا ہے. آج ہر چہرہ جشن نظر لکھا ہوا ہو جشن ہر چہرے پر، کیونکہ آج چھوٹی موٹی خوشی نہیں، آج حسین خوش ہے، کائنات کا مالک خوش ہے. اچھا جڑے بندے چپ کیتے ہو بات بندہ نکلے ہوئے بیت پتی شاہ جی، وہ بندے کو جا کے میرے گھر پتر ہوا اگلا کھڑے کیوں جی پڑھنی ہوگی گل، انہیں گھر جا کے اپنی مٹھائی نہ دے میں. میرے گھر پتر ہوئے تو منہ بانٹ گئے. غریب کے گھر میں بیٹا آ جائے تو لڈو بانٹ لیتا ہے، غریب کے نہیں کائنات کے امیر حسین کے گھر میں اکبر آیا ہے. چہرے پہ خوشی رکھو گے تو پھر پتہ چلے گا تعلق کتنا ہے. شجر سب حرف زن ہوتے ہیں، خود سے بول پڑتے ہیں، علی کا ذکر آ جائے تو شجرے بول پڑتے ہیں.
شیوانی لال کا نعرہ اسے ڈھیلے ڈھیلے لگائے گا تو 15 شبان کے بعد پھر شیوانی لال کے متھے نہ لگنا، اس لیے کہ وہ کوئی کاغذ کوئی کتاب وہ گلی کوئی دیوار ایسی برداشت ہی نہیں کرتا جہاں اس کے مرشد علی کا نام نہ لکھا ہو۔ تمہارا سیون والا پیر جسے شک ہو، جا کے سیون والے پیر کا کلندر نامہ پڑھنا۔ تمہارا سیون والا پیر کہتے حرام کتاب خالص ہے، زکریا علی بھوت لعنت برا کتاب اور صاحب کتاب کون۔ کلندر مولا کہتے جس کتاب میں علی کا ذکر نہ ہو اس کتاب پہ بھی لعنت، اس کے لکھنے والے پہ بھی لعنت۔ جیو بس آج کا جتنا بھی سارا دن کا جشن منایا مولا قبول فرمائے۔ پہلا جملہ ہے وہ جشن کا کہنا ہے، اگر وہ سمجھ میں آ گیا تو شہزادے قیامت کا ایک جملہ پڑھوں گا فضیلت کا، اگر نہ سمجھ میں آیا تو پھر مجھ غریب کی اپنی قسمت ہے۔